واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم أو خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم ظاهرون على الناس. میرے محترم دینی بھائیو، اللہ رب العالمین کے فضل سے آج ہم اس مبارک مجلس میں جمع ہیں اور اس پورے اجتماع کا، ان تمام مجالس کا مقصود کسی کی دل آزاری، کسی پر کیچڑ اچھالنا، کسی پر تنقید کرنا اور کسی کو رسوا کرنا، کسی کا دل توڑنا نہیں ہے. مقصود یہ ہے کہ ہمارے بعض بھائیوں کو اہل حدیث سے متعلق بعض غلط فہمیاں ہیں اور بعض حضرات کو اہل حدیث سے بہت ساری شکایتیں ہیں. یہ بدگمانیاں، یہ غلط فہمیاں بعض اوقات دشمنی کی صورت اختیار کر لیتی ہیں، اور جب ایک آدمی کسی کا دشمن ہو جاتا ہے تو اکثر اوقات اس سے انصاف کا دامن چھوٹ جاتا ہے، لہٰذا پھر اس میں جھوٹ کی آمیزش ہو جاتی ہے، اس میں سازشیں ہوتی ہیں، یہاں تک کہ جھگڑے تک نوبت آتی ہے. اللہ رب العالمین نے اس سے ہم کو منع کیا ہے. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہو اور آپس میں ٹکڑے ٹکڑے نہ ہو جاؤ. حق سے رشتہ توڑنا، دلیل کو چھوڑ کر آنکھ پر پٹی باندھ لینا، گروہی عصبیت میں مبتلا ہو کر دلائل سے پر چشم پوشی کرنا، آنکھیں بند کر لینا، یہ امت کے لیے موت ہے. ایک مسلمان کے لیے خودکشی علمی دینی خودکشی کے مترادف ہے. لہذا ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ گروہی تعصب سے اوپر اٹھ کر بات کو سنے اور غور کرے، سمجھنے کی کوشش کرے، اور اگر واقعی بات دلیل کی صورت میں اس کے سامنے آ رہی ہے، دلیل کے ساتھ ہے، تو اس بات کو قبول کرے. اگر کوئی بھی آدمی اپنی جماعت، اپنے گروہ، اپنے فرقے کے عینک سے باتوں کو دیکھے گا تو کبھی کسی دوسرے کی بات اس کو صحیح دکھائی نہیں دے گی. لہذا اس کو چاہیے کہ وہ دلیل دیکھے، اگر بات صحیح ہے تو اس کو قبول کرے، چاہے وہ پرایوں کی ہو، اور اگر بات غلط ہے تو اس کو چھوڑ دے، چاہے وہ اپنوں کی ہو. یہی بنیادی طور پر اہل حدیث کی دعوت اور منہج ہے، اور سارے معاملات اسی ایک اصل سے نکلے ہوئے ہیں کہ حق کو قبول کیا جائے اور غلطی اور خطا کو چھوڑ دیا جائے، پھر یہ نہ دیکھا جائے کہ حق کہاں سے مل رہا ہے اور غلطی کس کی ہے. اصل دھیان بات پر رکھا جائے، بولنے والوں کی صورت دیکھ کر،
ان کی نسبتیں دیکھ کر باتوں کو قبول کرنا اور رد کرنا یہ اسلامی طریقہ نہیں ہے۔ بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا تزال طائفۃ من امتی، میری امت میں ایک گروہ، ایک جماعت، ایک طائفہ ہمیشہ قائمۃ بامر اللہ، اللہ کے حکم پر قائم رہے گی۔ ایک گروہ ہمیشہ اللہ کے حکم پر، حق پر قائم رہے گا۔ لا یضرهم من خذلهم او خالفهم، ان کی مخالفت کرنے والے اور ان کا ساتھ چھوڑنے والے ان کو نقصان نہیں پہنچا پائیں گے۔ حتی یأتی امر اللہ وهم ظاہرون علی الناس، یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ یعنی قیامت آ جائے، قیامت تک وہ لوگوں پر ہمیشہ غالب رہیں گے۔ یہ بخاری کی اور مسلم کی حدیث ہے اور الفاظ مسلم کے ہیں۔ ابن ماجہ کی حدیث میں ہیں، اس کے الفاظ ہیں، لا یبالون من خذلهم ولا من نصرهم، یہ گروہ حق پر اتنا قائم ہوگا، حق کی قبولیت کے اعتبار سے، حق کی اشاعت کے اعتبار سے، حق کے دفاع کے اعتبار سے اتنا مضبوط ہوگا حق پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا یبالون من خذلهم ولا من نصرهم، اس گروہ کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی کہ کون ان کی مخالفت کر رہا ہے اور کون ان کا ساتھ دے رہا ہے، ان کو یہ پرواہ نہیں ہوگی کہ ہمارے ساتھ تھوڑے لوگ ہیں یا زیادہ، ہماری میجورٹی ہے کہ مائنورٹی، ہم لوگ مادی اعتبار سے طاقتور ہیں یا کمزور، تو اس کی ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی، وہ حق پر رہیں گے اور حق پر ہونا ہی ان کے لیے سب سے بڑی قوت ہوگی، اس لیے کہ حق ہی کے ساتھ میں اللہ کی نصرت ہوتی ہے۔ اللہ کی نصرت کثرت وسائل اور کثرت اسباب اور قلت اور کثرت والے معاملات پر نہیں ہوتی ہے، اللہ کی مدد ہوتی ہے سچائی کے ساتھ، ایمانداری، امانت داری اور دلیل کی پیروی کے ساتھ۔ ایک آدمی جب سچائی کی پیروی کرتا ہے، حق کی پیروی کرتا ہے، تو اللہ رب العالمین کی مدد اس کے ساتھ ہو جاتی ہے۔ تو اس حدیث کے ضمن میں، اس حدیث کو امام ترمذی نے بھی دوسرے الفاظ میں روایت کیا ہے اور حدیث بیان کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ سمعت محمد ابن اسماعیل، میں نے محمد ابن اسماعیل امام البخاری سے سنا، یقول سمعت علی ابن المدینی یقول، میں نے، امام بخاری کہتے ہیں، میں نے علی ابن مدینی سے سنا، وہ کہتے تھے، وذکر هذا الحدیث، انہوں نے یہ حدیث بیان کی، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق، میری امت میں ایک جماعت ہمیشہ حق پر قائم رہے گی، حق پر قائم رہتے ہوئے غالب رہے گی، فقال علی ہم اہل الحدیث، علی ابن مدینی کہتے ہیں کہ وہ اہل الحدیث ہیں، وہ جماعت اہل الحدیث ہے۔ اہل الحدیث، بعض لوگوں کی غلط فہمی یہ ہے کہ اہل الحدیث سے مراد حدیث کے فن کے ماہرین ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ اگر یہ جماعت اہل الحدیث ہے جو حق پر قائم رہے گی، اس جماعت کو اہل باطل کے مقابلے میں استعمال کیا گیا ہے، اگر اہل الحدیث ہی سے مراد ہیں تو پھر مفسرین اور اسی طرح سے فقہا کیا اس میں شامل نہیں ہوں گے؟ اہل الحدیث اگر کوئی آدمی کہتا ہے کہ اہل الحدیث سے مراد صرف حدیث کے علم کے ماہر ہیں، تو امت جانتی ہے کہ فنی اعتبار سے مختلف شعبے دین کے ہیں اور علماء کی ایکسپرٹیز اور اس میں ان کا فن میں ماہر ہونا، کوئی مفسر کے نام سے مشہور ہے، کوئی محدث کے لقب سے مشہور ہے، کوئی مؤرخ ہے اور کوئی فقیہ کے لفظ سے مشہور ہے، تو اگر اس سے صرف محدثین لے لیا جائے تو باقی لوگ کیا اہل حق میں نہیں آتے ہیں؟ کیا وہ طائفہ منصورہ میں سے نہیں آتے ہیں؟ وہ کیا اس جماعت میں سے نہیں آتے ہیں جن کے ساتھ اللہ کی مدد ہے؟ یہاں مراد اہل باطل کے مقابلے میں اہل حق کو ذکر کیا جا رہا ہے، نہ کہ دین کے علم کے اعتبار سے، فنون کے اعتبار سے فیلڈ کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ صرف محدث ہیں جو اہل حق میں سے ہوں گے، صرف محدث ہیں جن کے خلاف کسی کی کچھ نہیں چلے گی، یہاں مراد یہ نہیں ہے۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ اس میں محدثین بھی آتے ہیں، اس میں فقہا بھی آتے ہیں، اس میں مفسرین بھی آتے ہیں، اس میں اہل حق، اللہ والے اور ائمہ سب آتے ہیں، ورنہ اگر ایک آدمی اس حدیث سے محدثین مراد لے رہا ہے تو وہ فقہا کے ساتھ ظلم کر رہا ہے، وہ مفسرین کے ساتھ ظلم کر رہا ہے، وہ ان سب کو اس جماعت سے خارج کر رہا ہے، تو وہ ان کا بھلا نہیں چاہ رہا، ان کا برا چاہ رہا ہے۔ ہمارے نزدیک اس میں سارے اہل حق آتے ہیں اور مجموعی طور پر ان کا جو لقب ہے وہ اہل الحدیث ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ قرآن کے ماہر نہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ فقہا نہیں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ تاریخ کے بارے میں ان کو علم نہیں، بلکہ ان کو وہ علوم ہیں، لیکن مجموعی طور پر ایک لقب اگر سب کے لیے ہے تو وہ اہل الحدیث ہیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ بہت سارے فرقے قرآن کریم کے فہم کے اعتبار سے گمراہ ہوئے ہیں،
انہوں نے اپنے من مانے معنی قرآن سے اخذ کیے. اس وقت میں سلف نے کہا کہ ہم قرآن کی تفسیر اپنی عقل سے نہیں کرتے بلکہ انہوں نے حدیث کو اپنے لیے اسوہ اور حدیث کو اپنے لیے دلیل بنایا کہ دین کے معنی سمجھنے کے لیے قرآن کی تفسیر کے سمجھنے کے لیے سب سے پہلا ذریعہ قرآن کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. یہی بات قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے فرمائی وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. اے نبی ہم نے یہ کتاب نصیحت کی کتاب وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ یہ ذکر یہ نصیحت ہم نے آپ کی طرف نازل کی ہے لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ تاکہ اے نبی آپ واضح کر کے بتلا دو کہ آپ کے رب کی طرف سے آپ کے پاس کیا آیا ہے وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ اور تاکہ لوگ مزید اور غور و فکر کریں. تو اللہ رب العالمین نے اس آیت میں خود بتلا دیا کہ قرآن نصیحت کی کتاب ہے اور یہ نصیحت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نازل کی گئی اور آپ کو یہ ذمہ داری دی گئی کہ قرآن کے معنی و مطالب اس کی تفسیر اس کے معنی آپ لوگوں کو بتائیں. لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام احکام کے سلسلے میں عقائد کے سلسلے میں آپ نے لوگوں کو رہبری دی. جیسے بہت ساری یعنی شہداء کے بارے میں وہ زندہ ہیں آپ نے بتایا مسلم کی حدیث میں آپ نے بتایا کہ وہ پرندوں کے پیٹ میں ہوتے ہیں جنت میں ہوتے ہیں. یا اسی طرح سے آپ نے جب قرآن کی آیت نازل ہوئی کہ حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر صبح کی سفید دھاری رات کی کالی دھاری سے الگ ہو جائے تو آپ نے بتایا کہ اس سے مراد یہ افق پر ہے تکیے کے نیچے کے دھاگے نہیں. ایسی کئی مثالیں آپ کو قرآن و سنت میں ملیں گی کہ اللہ کی طرف سے آیات نازل کی گئیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے واقعی معنی بتائے کیونکہ اگر اس کے بغیر اس کو سمجھا جاتا تو غلطی پیدا ہو سکتی تھی غلط فہمی ہو سکتی تھی. لہٰذا اہل الحدیث یہ وہ لوگ ہیں جو قرآن و سنت کی اتباع کرتے ہیں اور اس کے مطابق جو باتیں ہوتی ہیں ان کو قبول کرتے ہیں اور اس سے ٹکرانے والی باتوں کو قبول نہیں کرتے ہیں. یہ بنیادی طور پر ہمارا منہج ہے اور یہی ہمارا بنیادی اصول ہے. آئیے بہت تھوڑا وقت ہمارے پاس ہے اس مختصر سے وقت میں کچھ بنیادی منہجی باتیں اہل حدیث کے بارے میں اور کچھ بنیادی عقائد اہل الحدیث کے ہم دیکھتے ہیں. میرے پاس اتنا وقت نہیں کہ تفصیل سے اس موضوع پر گفتگو ہو اس لیے کہ بہت بڑا موضوع ہے. آپ سمجھ سکتے ہیں منہج اور عقیدہ دونوں ایک ساتھ بیان کرنا ایک بہت بڑی چیز ہے. میں منہج کو پہلے اس لیے بیان کر رہا ہوں اس لیے کہ منہج کا بگاڑ ہی عقیدے کے بگاڑ کا سبب بنتا ہے. مثال کے طور پر ایک آدمی کا اصول یہ ہو کہ خوابوں سے بھی عقیدہ لے سکتے ہیں قصوں سے بھی عقیدہ لے سکتے ہیں تو یہ اس کا منہج ہے. اس منہج کے نتیجے میں بہت ساری خرافات اس کے عقیدے کا حصہ بن جائیں گی. وہ فلاں بزرگ کا قصہ پڑھے گا اس سے دلیل لیتے ہوئے اس کو دلیل بنا کر اپنا عقیدہ بنائے گا. تو عقیدہ منہج کی وجہ سے متاثر ہوتا ہے. کسی کا عقیدہ یہ ہو کہ عقل کے خلاف اگر کوئی بات آتی ہے تو اس کو رد کر دیا جائے چاہے وہ حدیث ہو. اب یہ اس کا منہج ہے کہ عقل کے مطابق اگر ہو تو مانو عقل کے خلاف ہو تو مت مانو. اب اس غلط منہج کی وجہ سے وہ منکر حدیث بھی ہو جائے گا. اگر کسی کا عقیدہ اس کسی کا منہج ہے کہ باپ دادا کا طریقہ اگر اس کے خلاف کچھ ملتا ہے تو نہیں لینا چاہیے تو اس بنیاد پر بہت ساری دلیلوں کا وہ انکار کر دے گا کیونکہ اس کا منہج یہ ہے کہ باپ دادا کا طریقہ اصل ہے اس کو دیکھ کر چیزوں کو لینا چھوڑنا چاہیے. تو منہج کا بگاڑ انسان کے عقیدے اور عمل دونوں کے بگاڑ کا سبب بنتا ہے. لہٰذا منہج کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اصول اور ضوابط اہل حدیث کے کیا ہیں, کن اصولوں کی بنیاد پر اہل حدیث عقیدہ بناتے ہیں, کن اصولوں کی بنیاد پر اہل حدیث فقہی مسائل اخذ کرتے ہیں مستنبط کرتے ہیں, وہ کیا اصول ہیں, اس کو منہج کہتے ہیں. اسی کو منہاج کہتے ہیں, اسی کو نہج کہتے ہیں. اہل حدیث کا نہج کیا ہے, منہج کیا ہے, منہاج کیا ہے؟ سب سے پہلی چیز کتاب و سنت کا التزام. کتاب و سنت سب پر مقدم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, قرآن و سنت, اللہ کی کتاب اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال و افعال, آپ کا سکوت, آپ کا اقرار اہل حدیث کے نزدیک حجت اور دلیل ہے. اس کے مقابلے میں دوسری چیزیں وزن نہیں رکھتی ہیں. یہ بنیادی چیز اہل حدیث کی ہے. اللہ تعالیٰ نے منافقین کے بارے میں کہا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ. اے نبی جب لوگوں سے کہا جاتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ جب ان لوگوں سے کہا جاتا ہے تعالوا الى ما انزل الله والى الرسول آؤ اللہ کی طرف آؤ, اللہ نے جو نازل کیا اس کی طرف آؤ اور رسول کی طرف آؤ, اللہ نے جو نازل کیا اس کی طرف آؤ اور اللہ کے رسول کی طرف آؤ فیصلے کے لیے مسائل کے حل کے لیے,
حقائق کی وضاحت کے لیے، رأیت المنافقین یصدون عنک صدودا، تو تم دیکھو گے کہ منافقین آپ سے کترا کے نکل جاتے ہیں، اس کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں. اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو منافق قرار دیا جو اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے سے کتراتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں. لہٰذا ایک مسلمان کو یہ بہت سنگین مسئلہ ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی بات کے لیے ہمیشہ تیار رہے. اگر وہ نہیں تیار ہوتا ہے تو گویا کہ اسی صف میں ہمارا شمار ہو سکتا ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو یہ بہت اہم چیز ہے. اسی لیے اہل حدیث جب بھی قرآن و سنت کی بات ان کے سامنے آتی ہے اور واقعی وہ حدیث صحیح ہوتی ہے اور وہ دلیل جو دی جا رہی ہے واقعی اس سے وہی مفہوم لیا جا رہا ہوتا ہے، تو اہل حدیث اس بات کو ضرور قبول کرتے ہیں. کتاب و سنت سر آنکھوں پہ اس کو قبول کیا جائے گا. اس کے مقابلے میں دوسری جو باتیں ہیں، چاہے سماج ہو، چاہے کوئی بڑی شخصیت ہو، چاہے کوئی بھی ہو، اہل حدیث کے نزدیک قرآن و سنت کے مقابلے میں دوسروں کی بات دلیل نہیں بنتی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے نبی، آپ کہیے کہ اگر تم واقعی اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، میری اتباع کرو، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا. ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم، اور مزید یہ کہ اللہ تمہارے گناہوں کی مغفرت بھی فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ بڑا غفور ہے، بڑا رحیم ہے، مغفرت کرنے والا، رحم فرمانے والا ہے. اللہ کی رحمت اور اللہ کی مغفرت کا حصہ پانے کے لیے اہل حدیث کا عقیدہ یہ ہے کہ اہل حدیث کا اصول یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی چاہتا ہے کہ اللہ کی مغفرت اس کو ملے، اللہ کی رحمت اس کو ملے، تو اس کو چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کرے. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کے بغیر کوئی آدمی اللہ کا محبوب نہیں بن سکتا ہے. لہٰذا کسی اور شخصیت کی طرف اپنا انتساب کرنا اور کہنا کہ ہم کو ان کی ساری باتیں ماننی پڑیں گی، اس آیت کا کیا جواب ہے؟ ایک آدمی کے سامنے جب نبی کی بات آئے، نبی کا عمل آئے، اور اس کے مقابلے میں اگر وہ کسی اور کی بات کو اور عمل کو لیتا ہے کہ فلاں تو ایسا کرتے ہیں، فلاں تو ایسا نہیں کرتے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو تأویل کے ذریعے سے یا کسی اور ذریعے سے پسے پشت ڈال دیتا ہے، تو قیامت کے دن اللہ کے سامنے جواب دینے کے لیے اس کے پاس کیا ہے؟ اور وہ کس طرح سے یہ سمجھتا ہے کہ وہ اللہ کا محبوب بن سکتا ہے جبکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ رہا ہے؟ تو ہمارے نزدیک پہلی چیز یہ ہے کہ کتاب و سنت سب پر مقدم ہے. ایک آدمی کو اللہ کا مقرب بننے کے لیے قرآن و سنت کی پیروی لازم ہے. یہ پہلا اصول ہمارا ہے. اسی طرح سے دوسری چیز یہ ہے کہ کتاب و سنت کی عملی تطبیق کے لیے ہم صحابہ یعنی سلف کی طرف رجوع کرتے ہیں. سلف سے مراد بنیادی طور پر ہمارے نزدیک صحابہ ہیں، تو ہم صحابہ کی طرف رجوع کرتے ہیں اور سلف کی طرف رجوع کرتے ہیں. سلف وہ ہیں جو ہم سے پہلے گزرے ہیں، صحابہ، تابعین، تبع الاتباع، اس طرح سے جو لوگ صحابہ کے منہج پر رہے، جنہوں نے صحابہ ہی کا طریقہ اختیار کیا، وہ ہمارے نزدیک یہ تین طبقات ہیں، یہ بھی ہمارے نزدیک قابل اقتداء ہیں. لیکن مجموعی طور پر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ان میں کسی چیز میں اختلاف ہو جاتا ہے، تو ایسی صورت میں ہم قرآن کریم کی آیت فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اگر تم میں کسی چیز میں اختلاف ہو جائے تو اس معاملے کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف پھیر دو، کے اوپر عمل کرتے ہیں. لیکن اگر مجموعی طور پر سلف میں اختلاف کسی مسئلے میں نہیں ہوتا ہے، وہ سب کے سب اس پر جمع ہو جاتے ہیں، وہی فہم رکھتے ہیں، ایک ہی فہم رکھتے ہیں، تو ہم سلف کی طرف رجوع کرتے ہیں، وہی ہم بھی اپنا فہم بناتے ہیں، ہم الگ سے اپنا کوئی نیا نظریہ قائم نہیں کرتے ہیں. اگر صحابہ میں سے کسی نے کوئی بات کہی ہے اور اس کے بالمقابل کسی صحابی کی بات نہیں ہے، اگر سلف کسی ایک چیز پر قائم ہیں اور اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے، تو ہمارے نزدیک یہ بھی حجت ہے، یہ بھی دلیل ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں آپ لوگ صحابہ کو نہیں مانتے، یہ بہت بڑا ظلم ہے، یہ غلط فہمی ہے یا پھر جھوٹ ہے. ایک آدمی یہ کہے کہ صحابہ کو نہیں مانتے، ہم صحابہ کو مانتے ہیں. لیکن آپ جانتے ہیں کہ تمام علماء کے نزدیک اگر آپ مصنف ابن ابی شیبہ، مصنف عبد الرزاق، سنن البیہقی یا اسی طرح سے دوسری کتابوں کا مطالعہ کریں، تو آپ کو ملے گا کہ بہت سارے مسائل میں صحابہ میں باہم اختلاف ہے. لیکن اس میں دوسرے جو مسلک اور مذہب اور دوسرے بھی علماء جو ہیں، وہ دو میں سے ایک کو اختیار کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، وہ ساری باتوں کو قبول نہیں کرتے ہیں. تو ایسی صورت میں ان کا اصول کیا ہے؟ ہمارا اصول یہ ہے کہ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اگر سلف میں، صحابہ میں، تابعین میں کسی مسئلے میں اختلاف ہوتا ہے، تو جس کے قول کے لیے قوی دلیل ہوتی ہے،
علاقائی عصبیت کو چھوڑتے ہوئے، مسلکی عصبیت کو چھوڑتے ہوئے، ہم اس کی بات کو لیتے ہیں جو دلیل سے اقرب ہو، جو دلیل کے عین مطابق ہو۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والسابقون الاولون، وہ پہلے پہل سبقت لے جانے والے، مہاجرین میں سے بھی اور انصار میں سے بھی، والذین اتبعوهم باحسان، اور پھر وہ لوگ بھی جنہوں نے مہاجرین اور انصار کی بہترین طور پر پیروی کی، اتباع کی، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی۔ اس آیت سے بات معلوم ہوتی ہے کہ مہاجرین اور انصار جو صحابہ کے دو مستقل طبقے تاریخ میں معروف ہیں، حدیثوں میں معروف ہیں، جن کا نام خود اللہ کی طرف سے دیا گیا تھا، تو یہ جو طبقے ہیں صحابہ ہیں، ان کی پیروی کرنے میں اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، یہ اہل حدیث کا عقیدہ ہے۔ لیکن یہاں پر کسی ایک صحابی کا نام دوسرے کے مقابلے میں ذکر نہیں کیا جا رہا ہے، والذین اتبعوہم میں سب کی طرف اشارہ ہے کہ سارے صحابہ جس چیز پر جمع ہو جائیں، سارے صحابہ کا مجموعی طور پر بلا خلاف اگر کوئی عمل یا کوئی منحج یا اصول یا عقیدہ ہوتا ہے تو یہ دین میں حجت ہے، یہ دین میں حجت ہے، اس کو ماننا ضروری ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت کا مسئلہ ہو یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی واقعی وفات کا معاملہ ہو، آپ کی تدفین کا معاملہ ہو، آپ کے غسل دینے کا معاملہ ہو، اس طرح سے سارے کئی معاملات امت کو پیش آئے، صحابہ جس چیز پر جمع ہو گئے پوری امت نے اس کو تسلیم کر لیا۔ کچھ چیزوں میں صحابہ میں اختلاف ہوا، کئی مسائل میں اختلاف ہوا۔ اگر آپ مصنف ابن ابی شیبہ، مصنف عبدالرزاق وغیرہ کتابیں دیکھیں، آپ کو ملے گا کہ کئی فتاوی میں صحابہ کے مختلف فتاوی ہیں۔ تو ایسی صورت میں اہل حدیث کا منہج کیا ہے، اس میں وہ دلیل کے مطابق جس کی بات ہے اس کو لیتے ہیں، لیکن کسی دوسرے پر تان نہیں کرتے ہیں۔ جو صحابی پر تان کرتا ہے وہ اپنی آخرت خراب کرتا ہے، جو صحابی کے بارے میں بد کلامی کرتا ہے یا بے ادبی کرتا ہے، گستاخی کرتا ہے، وہ اپنی آخرت خراب کرتا ہے۔ تو اہل حدیث کے نزدیک یہ جائز نہیں ہے۔ اس حدیث سے جو آگے میں بیان کر رہا ہوں، ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ آخری زمانے میں جب مسلمانوں میں اختلاف ہوگا تو اس زمانے میں بھی وہی لوگ کامیاب ہوں گے جو صحابہ کے منہج پر ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تفترق امتی علی 73 ملۃ، میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، کلہم فی النار الا ملۃ واحدہ، سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک ملت، ایک گروہ کے۔ صحابہ نے پوچھا، قالوا ومن ہی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول وہ کون ہوں گے، وہ ایک گروہ، وہ ایک فرقہ کون سا ہوگا؟ قال ما انا علیہ واصحابی، آپ نے فرمایا کہ وہ جس پر میں اور میرے صحابہ ہوں گے، جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں، بعد والا طبقہ، بعد والی جماعت، بعد والا فرقہ، جو اس منہج، اصول، عقیدے، راستے پر ہوں گے جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں، وہی جنتی ہیں۔ معلوم ہوا کہ آخری زمانے تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور صحابہ کا منہج، ان دونوں کی ضرورت رہے گی۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا ہے صحابہ کا معاملہ مدون نہیں تھا، صحابہ کے نصوص اور ان کے سارے دلائل اور ان کی ساری فقہ اور ان کے عقائد مدون نہیں ہیں، لہٰذا ہم کو صحابہ کی ابھی پیروی نہیں کرنا چاہیے۔ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ صحابہ کی ایک بات بھی کسی صحابی کی ملتی ہے، کیا یہ ضروری ہے کہ پورا فقہ ان کا مدون ملے تبھی ان کی بات مانیں گے؟ کیا قرآن میں یہ بات ہے؟ کیا حدیث میں اس طرح کی بات کہی گئی ہے کہ جس کی بات مدون مل جائے اسی کی بات آپ کو ماننا ہے؟ یہاں پر مجموعی طور پر صحابہ کے بارے میں کہا گیا ہے کہ جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں، وہ عقیدہ، وہ منہج، وہ طریق، وہ راستہ، وہ سبیل جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں۔ تو جب معلوم ہو جائے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھایا ہے اور صحابہ اس کو مانتے تھے، تو پھر اس تفصیل میں نہیں جانا چاہیے کہ فلاں صحابی کی فقہ مدون تھی یا نہیں تھی، وہ بات مان لینا چاہیے۔ کیوں؟ مدون ہوگی تو بات صحیح ہوگی، مدون نہیں ہوگی تو بات غلط ہو جائے گی، مشکوک ہو جائے گی۔ یہ اصول کہاں سے لائے آپ؟ ایک بھی بات صحابی کی ملتی ہے تو اس کو مان لینا چاہیے، اس کو مان لینا چاہیے۔ صحابی کو ماننے کا یہ مطلب ہے، یہ نہیں کہ آپ یہ تلاش کرنا شروع کریں کہ ان کی مستقل مدون فقہ ہے کہ نہیں ہے۔ یہ کس نے آپ کو اصول بتایا؟ نہ یہ اصول اماموں کا ہے، نہ یہ اصول قرآن و سنت سے مستنبط ہے۔ صحابہ کی ماننا اس طرح سے ماننا چاہیے، ہاں اگر ان کی بات آپس میں اختلاف ہو جائے تو پھر قرآن کا اصول ہے، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِ، جب آپس میں تم میں اختلاف ہو جائے، تو یہاں تم سے مراد خود صحابہ ہیں اولاً، کیونکہ آیت جب نازل ہوئی تو اس وقت میں مسلمان صحابہ تھے،
تو جب تم میں اختلاف ہو جائے, تو صحابہ میں جب اختلاف ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے کسی ایک صحابی کے قول کو نہیں کہا کہ تم بھی اپنی جگہ حجت ہو, تم بھی اپنی جگہ حجت ہو, تم بھی اپنی جگہ حق پر ہو, تم بھی اپنی جگہ حق پر ہو, تم بھی دلیل, تم خود دلیل ہو. اللہ نے یہ نہیں کہا. اللہ نے کہا کہ تم میں اگر آپس میں اختلاف ہوتا ہے تو اللہ اس کے رسول کی طرف معاملے کو پلٹا دو. تو معلوم ہوا کہ صحابہ کے اختلاف کے وقت میں ضروری ہو جاتا ہے کہ یہ دیکھیں کہ واقعی اللہ اور اس کے رسول سے کیا فیصلہ آتا ہے. اور خود صحابہ کی زندگی میں ایسا ہوتا تھا, ان کی اپنی زندگی میں جب آپس میں دنیوی معاملات میں یا دینی معاملات میں کچھ اختلاف ہو جاتا تو وہ کس کے پاس جاتے ہیں. سفر میں دو لوگوں نے نماز پڑھ لی, پانی مل گیا, اور اس کے بعد میں پھر ایک نے دہرائی اور ایک نے نہیں دہرائی, اس کے بارے میں واقعی معلوم کرنے کے لیے کس کے پاس گئے؟ کیا انہوں نے کہا میں اپنی جگہ پر صحیح, تم اپنی جگہ پر صحیح؟ نہیں, وہ اس بات کی ضرورت محسوس کرتے تھے کہ ہم میں اگر آپس میں اختلاف ہو جائے تو اس کو چیک کرنا چاہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ کیا ہے. سفر میں لوگ تھے, اور اس سفر میں معلوم ہوا کہ اندھیرے کی وجہ سے, بادل کی وجہ سے, بدلی کی وجہ سے معلوم نہیں ہو پایا قبلہ کہاں ہے. تو اللہ کے اس وقت میں صحابہ نے کچھ نے کہیں پر, کچھ نے کہیں پر نماز پڑھ لی, بعد میں پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر بیان کیا کہ ایسا ہوا ہے. آپ نے کسی کو بھی نماز دہرانے کے لیے نہیں کہا. تو وہ لوگ اپنے آپسی اختلاف کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیش کرتے تھے. آج اگر کوئی آدمی کہتا ہے کہ جو بھی اختلاف ہے وہ اپنی جگہ پر حق ہے, بلکہ اختلاف باقی رہنا چاہیے, یہ بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں فرمایا کہ یعنی فلا تنازعوا فتفشلوا, آپس میں جھگڑا مت کرو, آپس میں اختلاف مت کرو. اور اسی طرح سے کئی آیتیں ولا یزالون مختلفین الا من رحم ربک, اللہ نے کہا یہ مسلسل اختلاف کرتے رہیں گے, لیکن وہ لوگ نہیں جن پر تیرے رب کی رحمت ہے. تو اللہ تعالیٰ نے رحمت کو اختلاف نہ کرنے والوں کے ساتھ جوڑا ہے, نہ کہ اختلاف کرنے والوں کے ساتھ. پھر کوئی آدمی کھڑے ہو کر کہنے لگے اختلاف امتی رحمہ, میری امت کا اختلاف رحمت ہے, تو اصلاً یہ حدیث ثابت نہیں ہے. محدثین نے جو اس فن کے ماہرین ہیں انہوں نے اس حدیث کو قبول نہیں کیا ہے سند اور متن کے اعتبار سے. تو یہ کہنا کہ اختلاف امت میں باقی رہنا چاہیے بہت بڑی ضرورت ہے. وہی لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ اختلاف باقی رہنا چاہیے اور اختلاف رحمت کا سبب ہے, ایسے لوگ مزید اختلاف کے لیے گنجائش نہیں رکھتے ہیں, وہ اہل حدیث کے وجود کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں. اگر واقعی اختلاف رحمت ہے تو اہل حدیث کو بھی برداشت کر لیجئے, ان کا اختلاف بھی برداشت کیجئے, ان کا اختلاف برداشت کیوں نہیں ہے؟ اگر واقعی اختلاف رحمت ہے تو پھر آپ اہل حدیث کو کیوں غلط کہہ رہے ہو؟ اس وجہ سے کہ وہ آپ سے اختلاف کرتے ہیں. اہل حدیث کے نزدیک اختلاف صحیح نہیں ہے, خصوصاً وہ اختلاف جو دلیل سے ہو, اور وہ اختلاف جو آپس میں دلوں کا ہو. علمی اعتبار سے اجتہادی مسائل میں اگر اختلاف ہو جاتا ہے تو کوئی کسی پر تان نہیں کر سکتا ہے, خصوصاً ایسے وقت میں جبکہ دلائل میں دونوں کے لیے گنجائش نکلتی ہو یا کنفیوژن ہو. جب تک کہ حتمی طور پر ایک چیز صحیح ثابت نہ ہو دوسرے پر لان تان نہیں کرنا چاہیے. ہاں اگر واقعی ثابت ہو جائے کہ یہ چیز صحیح ہے اور ٹھوس دلیل سے ثابت ہے, تب اس فریق کو حق ہوتا ہے کہ علمی سطح پر نہ کہ بازاری زبان اختیار کرتے ہوئے. بتائیے, علم والوں کا طریقہ علمی ہونا چاہیے, بازاری زبان استعمال کرنے والے لوگ یہ اچھے نہیں ہوتے ہیں. خاص طور سے علماء کو ایسا نہیں کرنا چاہیے, وہ ادب کی زبان میں, علمی زبان میں تنقید کریں, دلائل دیں. اور اہل حدیث پر اگر تنقید کرتے ہیں تو اہل حدیث کو اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ اہل حدیث کے نزدیک اگر کوئی کتاب چھپتی ہے اور خود اہل حدیث لکھتا ہے اور اس میں اگر کوئی خطا ہوتی ہے تو سب سے پہلے اس کی تردید کرنے والا اہل حدیث ہوتا ہے, کیونکہ اہل حدیث میں یہ تعصب نہیں ہے کہ بڑوں نے جو بول دیا وہ صحیح ہوتا ہے, ایسا نہیں ہوتا ہے. خود دوسرے علماء ہوتے ہیں جو جہاں جہاں اخطاء ہوتی ہیں کسی کتاب میں یا کسی خطاب میں تو اس کی وضاحت کر دیتے ہیں, لیکن یہ علمی آداب کی رعایت کرتے ہوئے ہونا چاہیے, یہ دشمنی کی فضا میں نہیں ہونا چاہیے, یہ آپسی جھگڑے کے ماحول بنانے کے لیے نہیں ہونا چاہیے, بولے بھالے امتیوں کو آپس میں لڑوانے کی نیت سے نہیں ہونا چاہیے, اپنی گدیوں کو سنبھالنے کی نیت سے نہیں ہونا چاہیے, بلکہ حق کی وضاحت کے لیے ہونا چاہیے. تو اگر ایسی کوئی تنقید اہل حدیث پر کرتا ہے تو اس کے لیے ہم لوگوں کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے, بلکہ ایسی تنقید کے لیے, خوشگوار تنقید کے لیے ہم ہمیشہ تیار ہیں جی, لیکن اس میں دلیل ہونا چاہیے. صرف ذلیل کرنے سے کوئی غلط ثابت نہیں ہوتا ہے, دلیل دینے سے غلط ثابت ہو سکتا ہے. کوئی آدمی یہ کرتا ہے, عام طور سے بعض لوگ اہل حدیث کو گالی گلوچ کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اہل حدیث کی تردید کر دی, یہ تردید نہیں ہے, یہ اہل حدیث کی تائید ہے. کیونکہ ایک آدمی خود اس طرح کی زبان استعمال کر کے اہل حدیث کے مقابلے میں اپنے آپ کو چھوٹا بنا لیتا ہے, وہ آدمی خود اپنے آپ کو غلط ثابت کرتا ہے جو اہل حدیث کو گالیاں دیتا ہے. تو یہ واقعی, اور میں یعنی شکر گزار ہوں لوگوں کا
جو بے اصولی کی بنیاد پر اہل حدیث کی تردید کرتے ہیں، اس لیے کہ اسی کی وجہ سے اہل حدیث بہت بڑھ رہے ہیں. بہت سارے لوگ بے اصولی کے ساتھ اہل حدیث کی جو تردید کرتے ہیں اور چیخ پکار کرتے ہیں اور اہل حدیث کو لان تان کرتے ہیں، تو اگر آپ سے ابھی کہا جائے بھائی پیچھے پلٹ کے مت دیکھو تو کئی لوگ دیکھیں گے. تو یہ انسان کی فطرت میں ہے، اہل حدیث کی بات مت سنو، اہل حدیث کے پاس مت جاؤ، یہ گمراہ لوگ ہیں، ایسے ہیں ویسے ہیں. دیکھیے دنیا اتنی چھوٹی نہیں ہے، چھوٹی ہے، اتنی بڑی نہیں ہے کہ ایک آدمی کا دوسرے سے کبھی سابقہ پیش نہیں آئے گا. کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں بازار میں، مسجد میں، کہیں نہ کہیں اس کو اہل حدیث ملتا ہے. اور جب واقعی وہ دیکھتا ہے کہ اہل حدیث کیا مانتا ہے کیا نہیں مانتا ہے تو اس کو واقعی شوق لگتا ہے. دو شوق لگتے ہیں، ایک تو یہ کہ میں غلط فہمی میں تھا، دوسرا یہ کہ مجھ کو دھوکہ دیا گیا ہے. اور وہ دھوکہ دینے والا کوئی عام آدمی نہیں تھا، وہ تھا جس پہ میں اپنے سے زیادہ بھروسہ کرتا تھا. جب یہ باپ سے زیادہ بھروسہ کرتا تھا، باپ کی نہیں مانتا تھا اس کی مانتا تھا. واقعی جب اس کو یہ شوق لگتا ہے کہ مجھ کو دھوکہ دیا گیا ہے، پھر وہ آدمی اس کے سارے مسائل سے پانچ منٹ میں فری ہو جاتا ہے. تو اتنی ساری محنت پانچ منٹ میں فری ہو جاتی ہے. اس کو بھروسہ جب ٹوٹ جاتا ہے جھوٹ کی وجہ سے، دھوکے کی وجہ سے، خیانت کی وجہ سے، تو فوراً وہ سوچتا ہے کہ نہیں، اب ان کی کوئی بات بھروسے کے لائق نہیں ہے. پھر وہ اہل حدیث کے پاس آتا ہے، پوچھتا ہے بھائی آپ کا کیا بتاؤ. اہل حدیث بتاتا ہے، اس کو سب سمجھ میں آتا ہے، اس کا تو الٹا الٹا سنتے آیا ہوں اور یہ بات ایسی نہیں ایسی ہے. اس مجمع میں معلوم نہیں کتنے لوگ ایسے بیٹھے ہوں گے جو اسی طریقے سے آئے ہیں، کتنے لوگ بیٹھے ہوں گے، گنتی مشکل ہے. یہ ایک مجمع ہے، ایسے کتنے مجمع ہیں، کتنے لوگ آئے ہیں. وجہ اس کی کیا ہے کہ ایک آدمی اہل حدیث کے بارے میں غلط بیانی کرتا ہے، زندگی میں کبھی نہ کبھی جا کر اس کے سامنے حق آتا ہے اور سارا دھوکہ ختم ہو جاتا ہے اور واقعی اس کے سامنے صحیح بات آتی ہے. پھر پلٹ کے بھی کبھی وہ دیکھتا نہیں ہے، اس کے پیچھے دوڑے تو بھی وہ دوڑنا شروع کرتا ہے، ہاتھ میں نہیں آتا، پھر کبھی نہیں آتا ہاتھ میں. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ اہل حدیث میں لوگ باہر سے آتے جا رہے ہیں، اہل حدیث سے جاتا نہیں کوئی، الا ماشاء اللہ کوئی آدمی نیا نیا بیچارہ غریب ہو اور اس کو کچھ سمجھا نہیں تھا، کسی وجہ سے آ گیا، تھوڑی دیر ڈالی پہ بیٹھا پھر واپس چلا گیا، ایسا بھی ہوتا ہے. لیکن الحمدللہ یہ جو اختلافی معاملات شروع ہوئے ہیں اہل حدیث کے مقابلے میں، اس کا بہت بڑا فائدہ، بلکہ سب سے بڑا فائدہ، بلکہ واقعی فائدہ اہل حدیث ہی کو ہو رہا ہے، اور یہ خود اہل حدیث کے یعنی اضافے کا سبب ہے. تو اللہ جس سے چاہے دین کا کام لے، اللہ کی مرضی، اللہ جس کے ذریعے سے چاہے حق کو تائید دے، اللہ کی مرضی، اللہ کا معاملہ ہی عجیب ہے. تو بہرحال یہ دوسری بات اور دوسرا اصول اہل حدیث کا ہے کہ صحابہ کو مانتے ہیں، صحابہ کے منہج کو اس کی پیروی کرنا لازم سمجھتے ہیں. نمبر تین، اہل حدیث کے نزدیک اقوال الرجال کے مقابلے میں نصوص مقدم ہیں. کیا مطلب ہے؟ اہل حدیث کے مقابلے میں بڑے بڑے علماء یا کوئی بھی شخصیت، اس کی بولی ہوئی بات قابل احترام ضرور ہے، لیکن وہ چیز دین میں خصوصاً حجت اس وقت نہیں بن سکتی ہے جب کہ وہ دلیل کے مقابلے میں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں اتنے بڑے عالم ہیں وہ غلط کیسا ہو سکتے ہیں، کیوں نہیں ہو سکتے ہیں؟ ایک آدمی پوری طور پر غلط نہیں ہو سکتا ہے، لیکن صحیح آدمی سے بھی، بڑی شخصیت سے بھی کسی مسئلے میں خطا ہو جاتی ہے. وہی لوگ جو اپنے امام کے دفاع کے لیے، اپنے پیر کے دفاع کے لیے، اپنے بڑوں کے دفاع کے لیے کہتے ہیں اتنے بڑے لوگ غلط کیسے ہو سکتے ہیں، وہی جب مسائل پر اتر آتے ہیں، جب واقعی مدارس میں گفتگو ہوتی ہے، تو بتاتے ہیں کہ فلاں مسئلے میں امام شافعی کی دلیل ہے، فلاں مسئلے میں امام ابو حنیفہ کی دلیل ہے، فلاں مسئلے میں امام احمد و مالک کی دلیل ہے، ان کی دلیلیں ہیں، لیکن ہمارا قول کیا ہے؟ راجح ہے. اور ان کا کیا ہے پھر؟ اس پر عمل کر سکتے ہیں؟ نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ خطا ہے. یعنی آپ مجرم بنا رہے ہو اہل حدیث کو کہ یہ فلاں عالم کی خطا بتا رہا ہے. اور عالم کا کیسے خطا کر سکتا ہے؟ بڑے بڑے علماء پر یہ تنقید کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ فلاں کی غلطی ہو گئی، تو غلطی کیسے ہو سکتی اتنے بڑے امام سے؟ اور یہ کون ہوتے اہل حدیث اتنے آج کے دور کے، اتنے بڑے بڑے عالموں کے بارے میں بتانے کے لیے کہ خطا ہوئی ان سے؟ لیکن اگر آپ واقعی دیکھیں کتابوں کو جو مسلکی مسائل پر چلتے ہیں، اور بڑی بڑی کتابیں لکھی گئی ہیں اپنے مسلک کی وضاحت میں، آپ کو اس میں ملے گا. جیسے ہدایہ وغیرہ میں لکھا ہوا ہے کہ امام مالک ہاتھ چھوڑتے ہیں اور امام شافعی سینے پر ہاتھ باندھتے ہیں، اور اسی طرح سے حنفی مذہب میں ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا ہے. تو یہ جو حدیث علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، ان من السنت وضع الیمین علی الشمال تحت السرہ، کہ سنت یہ ہے کہ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر ناف کے نیچے باندھنا چاہیے، کہتے ہیں یہ حجت ہے امام مالک پر ارسال کے سلسلے میں، اور امام شافعی پر وہ سینے پر ہاتھ باندھتے ہیں اس کے مقابلے میں.
تو آپ حجت کیسے بتا رہے اس کو؟ یعنی آپ کے نزدیک یہ حجت ہے ان پر، یعنی ان کے پاس یہ مسئلہ نہیں ہے، ان کی خطا ہے اس میں، ان کے اوپر حجت بنانے کا کیا مطلب اگر وہ صحیح ہیں؟ تو ایسا ہوتا ہے. تو جب سب لوگ یہ کر رہے ہیں تو اہل حدیث اکیلا مجرم کیوں ہے؟ اور کیا یہ دین کا اصول ہے کہ قرآن و سنت کے مقابلے میں شخصیتوں کی باتیں مانی جائیں؟ یہ کون سا اصول ہے؟ اللہ تعالیٰ نے حق کی وضاحت کے لیے انتخاب کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. آپ کے مقابلے میں کوئی شخصیت کیسے دلیل بن سکتی ہے؟ آپ کی بات کے مقابلے میں کسی شخصیت کی بات کیسے دلیل بن سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ. اے ایمان والو، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ. اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو، اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو، اللہ سے ڈرو. واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. اللہ سے ڈرو، یقیناً اللہ تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے، تمہارے الفاظ کو سنتا ہے، تمہاری باتوں کو سنتا ہے، تمہاری نیتوں کو جانتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے سے منع کیا ہے. اس کی تفسیر میں ابن عباس اور دوسروں کے اقوال اگر آپ دیکھیں، صحابہ کے، سلف کے، تو آپ کو ملے گا کہ اللہ اور اس کے رسول کے مقابلے میں فتویٰ دینا بھی اس کے ضمن میں شامل ہے کہ قرآن و سنت کے مطابق اگر بات کرتا ہے تو صحیح، اس کے بالمقابل دیتا ہے تو اس آیت کی زجر میں، اس آیت کی زد میں وہ آدمی آ جاتا ہے. یہ اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی ایک صورت ہے کہ قرآن و سنت سے ہٹ کے کچھ اپنی طرف سے بات کہے بلکہ اس کے بالمقابل کچھ بات کہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اجمع المسلمون علی ان من استبانت له سنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لم یکن له ان یدعها لقول احد من الناس. مدارج السالکین میں ابن القیم نے اس کو ذکر کیا ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے علماء میں سے گزرے ہیں، بلکہ اصول فقہ کے مؤسس کے طور پر جانے جاتے ہیں، اور بہت بنیادی باتیں جو امت کو انہوں نے بتائی ہیں بہت مفید امت کے لیے، اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمایا سارے ائمہ پر. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اجمع المسلمون علی ان من استبانت له سنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ساری امت کا اجماع ہے اس بات پر، ساری امت کا اس بات پر اجماع ہے کہ جس شخص کے لیے، جس شخص کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت واضح ہو جائے اس کے لیے یہ جائز نہیں ہے. لم یکن لہ ان یدعہ لقول احد من الناس. کسی شخصیت کی وجہ سے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت چھوڑ دے، اس کے لیے ہرگز یہ روا نہیں ہے، ہرگز یہ جائز نہیں ہے، ہرگز اس کے لیے اس بات کی گنجائش نہیں ہے. تو اس بات پر اجماع مسلمانوں کا ہے. دیکھیے اجماع کون ذکر کر رہا ہے؟ مجتہد. اجماع کی تعریف جو ہوتی ہے آپ سنے بھی ہوں گے خطابات میں جو اس سے پہلے ہوئے ہیں، یا باہر بھی جو خطابات ہوئے ہیں اس کو پڑھا ہوں میں کیا کیا بولا گیا ہے، اس میں آپ نے سنا ہوگا کہ اجماع امت کے مجتہدین کا ہوتا ہے. ان پڑھ لوگ سب جمع ہو جائیں، چلو بھائی ہم کو کچھ سمجھتا نہیں ہے، چلو ہم ایک اجماع کر لیتے ہیں. ایسا اجماع کر سکتے ہیں کسی دوا خانے میں ڈاکٹر کے مقابلے سارے پیشنٹ مل کے اجماع کر لیں کہ آپریشن ایسا ہونا چاہیے، آپ تیار ہوں گے اس کے لیے؟ اس کو کچھ بھی معلوم نہیں ہے. وہ آدمی جو خود مریض ہو، وہ اپنا علاج خود نہیں کر سکتا ہو، جو جانکار نہیں ہو، ایسے لوگ مل کر جو کسی اور کے پیچھے چل رہے ہوں اس وجہ سے کہ ان کو دکھائی نہیں دیتا ہے، ایسے لوگ مل کے راستہ بتانے والے بن جائیں، بتائیے کیسا ہو سکتا ہے ایسے مسائل میں جن میں ان کے سامنے کوئی واضح دلیل نہیں ہے. تو یہاں پر امام شافعی فرماتے ہیں، جو کہ خود ایک مجتہد، بڑے مجتہد ہیں، جلیل القدر علماء میں سے گزرے ہیں، کہہ رہے ہیں ساری امت کا، مسلمانوں کا اجماع اس بات پر ہے. تو وہ اپنے سے پہلوں کا ہی بتا رہے ہیں، تو اور بھی زیادہ پاورفل شخصیات اس اجماع کے اندر شریک ہیں. اجمع المسلمون علی ان من استبانت له سنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جس شخص کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت واضح ہو جائے، معلوم پڑ جائے کہ یہ سنت ہے. لم یکن له ان یدعہ لقول احد من الناس. کسی شخصیت کی وجہ سے، چاہے وہ کوئی بھی شخصیت ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو وہ چھوڑ نہیں سکتا ہے. اہل حدیث کا یہ اصول ہے. کیا پرابلم ہے؟ کیا مشکل ہے اس میں؟ کیا مسئلہ ہے اس میں؟ امام شافعی اس میں اجماع نقل کر رہے ہیں. اب اہل حدیث کہتا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے، فلاں شخصیت کا فیصلہ ہے، فتویٰ ہے، ان کا استنباط ہے، سر آنکھوں پہ، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اس کے مقابلے میں زیادہ عظمت رکھتی ہے، تو ہم نبی کی سنت نہیں چھوڑ سکتے ہیں فلاں مسلک کی وجہ سے، فلاں فتوے کی وجہ سے، فلاں شخصیت کی وجہ سے، کثرت کی وجہ سے، باپ دادا کی وجہ سے، کسی بھی وجہ سے، کسی شخصیت کی وجہ سے سنت نہیں چھوڑی جا سکتی ہے. یہ اہل حدیث کا منہج ہے اور اس پر اجماع ہے. اجماع قیامت تک کے لیے ہے،
لہٰذا کسی مسلمان کے لیے سنت واضح ہو جائے تو کسی شخصیت کی وجہ سے اس کو چھوڑنا اس کے لیے جائز نہیں ہوتا ہے، اس پر مسلمانوں کا اجماع ہے۔ نمبر چار، اہل حدیث کا منہج یہ ہے کہ نقل کو عقل پر تقدیم ہوگی، یعنی عقل سے کوئی بات سمجھ میں آ رہی ہے اور نقل اس کے برخلاف ہے تو ایسی صورت میں جو دلیل ہے، دلیل عقل کے خلاف اگر ہے بظاہر تو ایسی دلیل مانی جائے گی اور عقل کو چھوڑ دیا جائے گا، یعنی عقل سے ثابت ہونے والی بات کو نہیں مانیں گے۔ مثلا ایک آدمی کہتا ہے بھائی دیکھو ربا ہے سود اور تجارت ہے نفع، تو نفع اور سود میں کیا فرق ہے؟ ایک آدمی پیسہ لگاتا ہے اور اس پر بڑھ کے اس کو ملتا ہے، اسی طرح سے ایک آدمی بینک میں پیسہ رکھتا ہے بڑھ کے اس کو ملتا ہے، تو مسئلہ کیا ہے اس کے اندر؟ تو عقل سے تو یہ غلط نہیں ہو رہا ہے، عقل سے تو دکھائی دے رہا کہ دونوں بھی پروفٹ ہیں، بینیفٹ ہیں، لیکن دلیل ہمارے سامنے کیا ہے؟ وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے بیع کو، تجارت کو حلال کیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے سود کو، ربا کو حرام کیا ہے۔ تو اب جب اللہ تعالیٰ نے ایک چیز کو حلال کیا اور دوسرے کو حرام کیا تو لاکھ عقل بتائے ہم اس عقل کی بات کو مانتے نہیں ہیں، ہم وہی بات مانیں گے جو دلیل سے ثابت ہوتی ہے۔ بعض لوگ بہت ساری چیزیں عقل کی بنیاد پر کہتے ہیں کہ بھائی رفع الیدین ہے، دیکھو اس میں اتنی ساری حرکت ہوتی ہے، قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا؟ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، کہ کامیاب ہو گئے ایمان والے جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ خشوع کا مطلب ہے حرکت نہیں کرنا، تو ٹھیک ہے حرکت کرنے میں کیا آتا ہے؟ رفع الیدین بھی آتا ہے، لہٰذا آپ کو رکوع سے پہلے، رکوع کے بعد اور اتحیات کے بعد حرکت نہیں کرنا چاہیے، یہ اس آیت کے خلاف ہے۔ ابن عباس کی تفسیر ثابت ہے، اس میں اس طرح کی بات آئی ہے، تنویر المقباس وغیرہ میں یہ بات آئی ہے، حالانکہ وہ تفسیر سرے سے غیر معتبر ہے۔ اب مصیبت یہاں پر یہ ہے کہ یہ بات ہمارے حنفی بھائی بیان کر رہے ہیں اور شافعی ہمارے بھائی جو ہیں وہ رفع الیدین کرتے ہیں، تو اب یہ بتائیے کہ جب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ چاروں صحیح ہیں اپنی جگہ پر تو پھر تردید کیوں کر رہے ہیں؟ کیوں کہہ رہے ہیں کہ رفع الیدین منع ہے؟ اس اعتبار سے، اس آیت کے ذمن میں اگر دیکھا جائے تو رفع الیدین رکوع سے پہلے، رکوع کے بعد، اتحیات کے بعد حرام ہو جائے گا، جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی نزدیک یہ سنت ہے رفع الیدین کرنا رکوع سے پہلے، اور اسی طرح سے یعنی دوسرے مقامات پر یہ ثابت شدہ ہے، صرف امام شافعی نے، ان سے پہلے دوسرے ائمہ بھی کرتے رہے، امام ترمذی وغیرہ نے ذکر کیا اس کو، عبداللہ بن مبارک جیسی شخصیت رفع الیدین کرتی ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے یہ کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ امام البخاری نے حدیث ذکر کی ہے اور تقریباً تمام محدثین نے حدیث ذکر کی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ آپ رکوع سے پہلے، رکوع کے بعد اور اتحیات سے اٹھ کے رفع الیدین کرتے تھے۔ تو ابن عمر سے بھی حدیث ہے، حضرت علی سے بھی حدیث ہے، تو ان احادیث سے بات ثابت ہوتی ہے کہ رفع الیدین ہے، لیکن آپ دیکھیے کہ عقلی معاملہ بنایا گیا کہ نماز میں حرکت نہیں ہونا چاہیے۔ اب نماز میں حرکت نہیں ہونا چاہیے تو پھر رکوع بھی تو حرکت میں ہے، سجدے بھی حرکت میں ہیں، تو کیا آپ رکوع اور سجدے بھی چھوڑ دیں گے؟ اب کوئی آدمی کہے نہیں وہ تو ثابت ہے، تو پھر یہ بھی تو ثابت ہے۔ اگر رکوع اور سجدہ آپ نہیں چھوڑیں گے اس وجہ سے کہ وہ ثابت ہے، تو پھر رفع الیدین بھی تو ثابت ہے۔ تو ہمارے نزدیک یہ ہے کہ محض عقل کی بنیاد پر کوئی مسئلہ اخذ نہیں کر سکتے ہیں۔ عقل میں ایک بات آ رہی ہے، فائدہ ہو رہا ہے، یوں ہو رہا ہے، آپ کی عقل میں وہ فائدہ دکھائی دیتا ہے لیکن واقعی اللہ کے نزدیک وہ نقصان ہو سکتا ہے۔ بہت ساری باتیں لوگ کہتے ہیں ایسا کرنے سے فائدہ ہوتا ہے، تو اگر کسی کو فائدہ ہوتا ہے تو اس کا اپنا معاملہ ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اس کو غلط بتایا ہے تو وہ غلط ہے، اگر اس کو صحیح بتایا تو وہ صحیح ہے۔ تو عقل کے مقابلے میں ہم نقل کو مانتے ہیں، کتاب و سنت کی بات جب سامنے آ جائے تو پھر اب عقل کی باتیں ہم نہیں لیتے ہیں، ایسی عقل کو ہم متہم کرتے ہیں۔ علی رضی اللہ تعالیٰ کی حدیث، ان کا قول مشہور ہے، کہتے ہیں کہ لو کان الدین بالرأی لکان اسفل الخف اولا بالمسح من اعلاہ وقد رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسح علی ظاہر خفیہ۔ امام احمد اور ابو داؤد نے اس کو روایت کیا ہے اور یہ صحیح روایت ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ اگر دین محض رائے پر ہوتا، کسی کی اپنی رائے پر ہوتا اور اجتہاد اور محض عقل پر ہوتا، تو خف جو ہوتے ہیں چمڑے کے موزے، ان کے نیچے کا حصہ جو ہوتا ہے اس پر مسح کرنا زیادہ اولا ہوتا اوپر کے مقابلے میں، لیکن میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ خفین میں اوپر مسح کرتے تھے، تو چمڑے کے جو موزے ہیں ان میں اوپر مسح کرتے تھے، نیچے تلووں کی طرف نہیں۔ تو ان کو لگ رہا ہے کہ ایسا ہوتا تو ایسا ہوتا، لیکن ہمارے نبی کو ہم نے ایسا دیکھا تو ہم
ایسا ہی کریں گے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, حجر اسود کو چوما اور کہا کہ تو پتھر ہے, انک حجر لا تضر ولا تنفع, تو ایک پتھر ہے, نہ نقصان دیتا ہے نہ نفع. ولولا انی رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقبلک ما قبلتک, اگر میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھا ہوتا تجھے چومتے تو میں کبھی تجھ کو نہیں چومتا. ان کی عقل میں آ رہا ہے پتھر ہے, اس کو کیوں چومنا چاہیے, یہ فائدہ بھی نہیں دیتا نقصان بھی نہیں دیتا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پتھر کو چوما, ہم بھی چومیں گے. کیوں؟ عقل میں آئے نہیں آئے, ہم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنی پڑے گی. تو یہ بھی ہمارا بنیادی اصول ہے. اسی طرح سے اہل حدیث کے نزدیک خواب, کشف و کرامت اور اسی طرح سے الہام وغیرہ شرعی دلیل نہیں ہے. کوئی آدمی کہے کہ میرے خواب میں بات آئی کہ فلاں مسئلے پر یہ مسئلہ صحیح ہے, اگرچہ حدیث ضعیف ہے, تو یہ مسئلہ سنت ہے, فلاں چیز سنت ہے. خواب میں اگر آ کے کوئی بڑے بزرگ ہرے جبے والے اور سفید پگڑی والے آ کے اس کو بولتے ہیں تو یہ دلیل نہیں بنتا ہے. کوئی آدمی آ کے خواب میں بتایا کہ یہ جماعت حق پر ہے, اسی کے پیچھے چلو, تو خواب ہے وہ, وہ غفلت کی حالت میں دیکھی ہوئی چیز جس کا یہ مکلف ہی نہیں ہے, تو اس چیز کو دلیل کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ خواب کی بنیاد پر شرعی مسائل نہیں اخذ کیے جا سکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ترکت فیکم شیئین لن تضلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی, میں اپنے بعد دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ان دو چیزوں کو اگر مضبوطی سے تھامے رہو تو ان کے بعد تم گمراہ نہیں ہوگے. وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ اللہ کی کتاب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. آپ نے نہیں کہا کہ تم خوابوں کی بنیاد پر فیصلے کر لیا کرو. اب خواب کس کا اور اس خواب کو سمجھنا, اس کی تعبیر, کوئی دیکھ لے خواب میں کہ فلاں کو قتل کر دو, جا کے قتل کر دے گا, حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ خواب کی تعبیر ہوتی ہے اور واقعی آدمی بعض اوقات غلط طور پر سمجھتا ہے. اسی طرح سے کوئی کہے کہ مجھ کو الہام ہوا, بیٹھے بیٹھے میں ذکر کر رہا تھا, میرے دل میں ایک بات آئی کہ یہ بھی سنت ہے, یہ بھی صحیح ہے, یہ بھی حق ہے, اور آدمی اس پر عمل کرنے لگ جائے, اہل حدیث کے نزدیک یہ طریقہ نہیں ہے. کسی کے دل میں آنے والے خیالات شرعی دلیل نہیں ہوتے ہیں. کہ کسی کو الہام ہو جائے کہ فلاں عمل کرنا چاہیے, اس میں فائدہ ہے, اس میں نور ہے, کسی کو نور دکھنے بھی لگے کہ فلاں صاحب جو ہے حق ہو کرنے لگے اور ان میں سے بالکل نور نکلنا دکھائی دے کسی کو, تو یہ دلیل ہے؟ یہ کوئی دلیل نہیں ہے. اس طرح کی دلیلیں دلیل نہیں ہوتی ہیں. اگر ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو شریعت کے لیے ماخذ بتاتے, یہ شریعت کا ماخذ نہیں ہے. ان کو قرآن و سنت پر پیش کرنا پڑے گا. یہ صحیح بھی ہو سکتا ہے, غلط بھی ہو سکتا ہے. خواب کی تعبیر قرآن و سنت کی روشنی میں اور اسی طرح سے سلف کے اقوال کی روشنی میں دیکھی جائے تو اس کے بعد سمجھ میں آ سکتا ہے کہ خواب سچا ہے, خواب جھوٹا ہے. یا اسی طرح سے کوئی خیال دل میں آیا, قرآن و سنت پر پیش کیا, پھر سمجھ میں آئے گا کہ ہاں یہ بات دل میں آئی ہوئی بات صحیح ہے, یا غلط بھی ہو سکتی ہے. لہٰذا اہل حدیث کے نزدیک خواب اور الہام اور کشف اور اسی طرح سے کرامت, یہ بھی دلیل نہیں ہے. فلاں صاحب پانی پہ چلتے ہیں اس لیے یہ صراط مستقیم پر چلتے ہیں, کوئی دلیل نہیں ہے. کسی کا پانی پر چلنا اس کو ہدایت کے راستے پر چلنے والا نہیں بناتا. کسی کا کچھ یعنی عجیب و غریب چیزیں کر کے بتا دینا, کسی جماعت کا عجائبات کا جمع کر لینا, اس کو حق پہ نہیں کرتا ہے. ورنہ آپ دیکھیں کہ بہت سارے درگاہوں کے ساتھ میں ایسے ایسے قصے جڑے ہوئے ہیں کہ آپ کو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں بھی نہیں ملیں گی ایسی چیز. ایسے ایسے بزرگوں کے قصے آپ کو ملیں گے, فلاں بزرگ ذکر کرتے تھے, سر یہاں جاتا تھا, ہاتھ یہاں جاتا تھا, پاؤں وہاں جاتا تھا, ٹکڑے ٹکڑے ہوتے تھے, ہر ٹکڑے سے اللہ کا ذکر نکلتا تھا. کون سا ذکر کا طریقہ یہ ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے ذکر نہیں کرتے تھے, اور وہ ذکر کیا ہے جو آدمی کے ٹکڑے کرے؟ آپ بتائیے ایسا کون سا ذکر ہے؟ ایک آدمی کو متفرق کر دے, ٹکڑے ٹکڑے کر دے, اس کو نقصان پہنچائے, ایسا ذکر کرنا بھی نہیں چاہیے آدمی کو. اہل حدیث کے نزدیک سنت دلیل ہے, چاہے وہ سمجھ میں آئے یا نہ آئے. آج نہیں آ رہی سمجھ میں, کل آئے گی. جیسے ڈاکٹر کی دوا ہے, وہ کیسے پیٹ میں جا کے کام کرے گی ہم کو نہیں سمجھتا, کیسے اس سے تکلیف کم دور ہوگی نہیں سمجھتا ہم کو, لیکن ہم وہ دوا کھاتے ہیں. ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے لاکھ کروڑ زیادہ گنا بہتر سمجھتے ہیں, اس میں برابری ہی نہیں ڈاکٹر کے ذات میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے تھے, آپ نے جو بتایا آج سمجھ میں نہیں آ رہا, زندگی بھر ہماری سمجھ میں بات نہ آئے, ہم اس کو مانتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم کو یقین ہے آپ اللہ کے رسول ہیں, آپ نے جو بتایا وہ حق ہے. میری سمجھ میں اگر نہیں آ رہا ہے تو میری عقل ناقص ہے, میری عقل کے نقص کی وجہ سے میں نبی کی باتوں سے کیوں محروم ہو جاؤں؟
ناقص عقل کے ساتھ میں نبی کی بات پر کیوں شک کروں؟ تو یہ ہمارا اصول ہے، لہذا ہم خواب، کرامت، کشف، الہام وغیرہ کو دینی حجت نہیں مانتے، اور میرے علم کی حد تک کسی بھی امام نے ان کو حجت نہیں مانا ہے. چاروں امام میں سے آپ بتا دیں کسی نے اس کو دین میں شرعی ماخذ بتایا، ہمارے ہاں بھی یہ نہیں ہے، لیکن آج بدقسمتی سے بہت سارے لوگ اسی میں مبتلا ہیں، اسی کی بنیاد پر وہ فیصلے کرتے ہیں حق اور باطل کے. نمبر 6، اہل حدیث کے نزدیک ضعیف آثار اور روایات کے مقابلے میں صحیح اور حسن سے استدلال صحیح ہے. ہم ضعیف حدیثوں پر عمل نہیں کرتے، اس کو دلیل نہیں مانتے، اور یہی محققین کا طریقہ ہے. امام الشافعی رحمۃ اللہ علیہ کو آپ دیکھیے، امام الشافعی نے رد کیا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اس مسئلے میں. امام ابو حنیفہ کے نزدیک ایک روایت دارقطنی کی ہے کہ لا ربا فی دار الحرب، دار الحرب میں ربا نہیں. یہ جو روایت ہے، یہ اس روایت سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے استدلال کیا ہے کہ دار الحرب میں ربا لی جا سکتی ہے، سود لیا جا سکتا ہے. اب سود قرآن کی نص ہے، واحل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ نے ربا کو حرام کر دیا ہے، لیکن امام ابو حنیفہ کے نزدیک دار الحرب میں ربا لی جا سکتی ہے، بلکہ بعض نے کہا کہ دی نہیں جا سکتی ہے، لی جا سکتی ہے، سود لیا جا سکتا ہے، بلکہ بعض کتابوں میں لکھا کہ جو ہے آپس میں مسلمان بھی دار الحرب میں سودی معاملہ کر سکتے ہیں. بہرحال اس کی بہت تفصیل ہے، الگ سے کبھی اس کو دیکھا جا سکتا ہے. لیکن امام الشافعی نے اس بات کو رد کیا، امام ابو یوسف نے اس کو ذکر کیا ہے، امام الشافعی نے اس کو رد کیا. کیوں؟ اس لیے کہ امام الشافعی کے نزدیک وہ روایت معتبر نہیں ہے، وہ روایت مرسل ہے، اس کو مکحول نے روایت کیا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مکحول کی ملاقات نہیں ہے، مکحول تابعی ہیں، مکحول شامی. تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک مرسل روایت دلیل نہیں ہوتی ہے، الا یہ کہ وہ سعید بن مسیب یا سعید بن جبیر وغیرہ سے آئی ہو، اکابر تابعین سے جن کا علم صحابہ سے ملا ہو. تو امام شافعی نے اس مسئلے کو رد کیا. تو امام شافعی کے نزدیک یہ مسئلہ غلط ہے، اس میں یعنی دار الحرب میں بھی ربا کا معاملہ شریعت کے تابع رہے گا، وہاں پر بھی ربا حرام ہے. دار الحرب جہاں اسلامی جنگ چل رہی ہو، جو ملک ایسا ہو گیا ہو کہ جہاں اسلامی حکومت نہیں اور مسلمان رہ نہیں سکتے، وہاں پہ جنگ چھڑ گئی ہو اسلام کے لیے، تو ایسے ملک میں ربا کے بارے میں امام شافعی کہتے ہیں یہ روایت ضعیف ہے، یہ روایت مرسل ہے اور حجت نہیں ہو سکتی. ایسی کئی روایتیں ہیں. تو ہمارا بھی یہی منہج ہے، اگر آپ ضعیف حدیثوں کو لینے لگیں تو آپ بتائیے، سب سے پہلے یہ جو مسئلہ میں نے بیان کیا ہے، آپ کو سود کو بھی حلال کرنا پڑے گا. سود کو بھی آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ اس حدیث کی روح سے آپ کو سود کو بھی حلال کرنا پڑے گا، کیونکہ حدیث ہے، لیکن وہ حدیث کیسی ہے؟ صحیح نہیں ہے، ضعیف ہے، لہٰذا امام شافعی نے اس کو قبول نہیں کیا. ایسے کئی مسائل ہیں جس میں ضعیف روایت کو امام شافعی نے رد کر دیا، کہا یہ روایت دلیل نہیں ہے. تو ہمارا بھی یہی اصول ہے کہ ہم صحیح روایت سے اور حسن روایت سے استدلال کرتے ہیں، اور ضعیف روایتوں کو ہم قبول نہیں کرتے ہیں. ہاں، ایک ایسی ضعیف روایت ہو جس کا راوی محض یادداشت کی وجہ سے کمزور ہو، اور وہی روایت اگر دوسرے طریق سے ہم کو ملتی ہے، تو دونوں روایتیں تقویت پا کر تعدد طرق کی وجہ سے حسن کے درجے تک، حسن لغیرہ کے درجے تک پہنچتی. یہ ہمارا اصول ہے، تفصیل سے اس کو علماء سے پوچھ سکتے ہیں. امام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دع ما یریبک الی ما لا یریبک فان الصدق طمأنینۃ وان الکذب ریبۃ. امام احمد ترمذی ابن حبان نے اس کو روایت کیا ہے، اور یہ حدیث صحیح ہے کہ ایسی چیز کو چھوڑ جس میں کھٹک ہو، شک ہو، اور ایسی چیز کو اختیار کر جس میں یقین ہے، جس میں شک نہیں ہے. اس لیے کہ فإن الصدق طمأنینۃ، اس لیے کہ سچائی اطمینان پیدا کرتی ہے، اور جھوٹ دل میں کھٹک پیدا کرتا ہے، وہ یقین نہیں لا سکتا ہے. کوئی آدمی کہے ٹھیک ہے بھائی ضعیف حدیث ہے، لیکن ضعیف حدیث ہے تو کیا ہوا، لوگ عمل پر تو آ جاتے ہیں، آپ یقین کیسے کر رہے ہیں کہ واقعی یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے؟ کسی آدمی کو اس بات پر عمل پر لانے کے لیے آپ کو یقین دلانا پڑے گا کہ واقعی یہ نبی کی بات ہے. پھر سارے محدثین نے جو بتا دیا کہ یہ ثابت شدہ نہیں ہے، معلوم یہ ہوا کہ یہ حدیث واقعی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی، اس کا کوئی پختہ ثبوت نہیں ہے. پھر ایک آدمی کیسے کہے کہ واقعی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یا کیا؟ ہم ایسی نسبت یقینی طور پر نبی سے نہیں جوڑ سکتے ہیں. لہٰذا اہل حدیث کے نزدیک صحیح احادیث و آثار پر اعتماد کیا جا سکتا ہے، کرنا چاہیے، لازم ہے، لیکن ضعیف احادیث پر یا ضعیف آثار پر اعتماد ہم نہیں کرتے ہیں. یہ آپ دیکھیں گے امت میں کئی خرافات اسی وجہ سے پھیلی ہیں کہ صحیح اور ضعیف کا فرق نہیں کیا گیا،
کئی لوگ انگوٹھے چومتے ہیں جب اذان میں نام آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، انگوٹھے چومتے ہیں، کئی لوگ قبروں کے اوپر کئی اعمال کرتے ہیں، تو وجہ کیا ہے اس کی؟ ان کے پاس بہت ساری ضعیف روایتیں ہیں، بہت سارے لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نور کا مانتے ہیں، نور مانتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ضعیف حدیثیں ہیں. اول شیء خلق اللہ نور نبیک یا جابر، پہلی چیز جو اللہ نے پیدا کی اے جابر تیرے نبی کا نور ہے. وہ لوگ بے بنیاد نہیں کہہ رہے ہیں، یہ ان کے پاس حدیث ہے، لیکن وہ حدیث کیسی ہے؟ صحیح نہیں ہے. اگر آپ دروازہ کھول دیں ضعیف حدیثوں کا، یہ بھی تو حدیث ہے کہہ کر، تو آپ بہت ساری بے دینی کو دین میں داخل کر دیں گے. پھر سارے محدثین نے جو خدمات کی، سارے ائمہ نے جو خدمات کی، سب کو برباد کرنے کا جرم آپ کے سر پر عائد ہو جائے گا. ان کی ساری خدمات کے ضائع کرنے والے ہم قرار پائیں گے. جس کو امت نے، امت کی تلقی بالقبول ہے، ساری امت نے ان کی خدمات کو قبول کیا ہے، اور آج ہم یہ کہنے لگیں ضعیف حدیث بھی چلتی ہے، کچھ نہیں ہوا، حدیث نبی کی تو ہے، ضعیف ہوئی تو کیا ہوا، باپ کو چھوڑ دیتے کیا ضعیف ہو گیا تو؟ ایسے بھی لوگ آج ہیں. بعض لوگ یہ کہتے ہیں، لیکن وہ خود جانتے ہیں، لیکن بھولے بھالے آدمی کو موٹا موٹا جواب دے کے اس کو کام پہ لگا دینا پڑتا ہے. کیسے؟ باپ ضعیف ہوا تو اس کو گھر سے نکالتے نہیں، تو پھر ضعیف حدیث کو کیوں آپ نہیں مان رہے؟ آپ بتائیے، ضعیف کا مطلب کمزور ہوتا ہے، بوڑھا نہیں. بعض لوگ بولتے ہیں ضعیف کا مطلب پرانا، تو اولڈ از گولڈ. ضعیف حدیث بہت پرانی ہوتی ہے، اور بھی پاورفل ہوتی ہے. تو جیسا آدمی کا عقل کا اور اس کے علم کا منتہا ہوتا ہے، ویسے اس کے زبان سے پھول برستے ہیں. تو بہرحال اہل حدیث کے نزدیک ضعیف حدیثیں دلیل نہیں ہوتی ہیں. جو کمزور چیز ہے وہ دلیل نہیں بن سکتی ہے. کرسی کے پائے کمزور ہے، کوئی بول دے آپ بیٹھو اس کے اوپر، آپ بیٹھیں گے نہیں، کبھی بھی ٹوٹ سکتا ہے وہ. آپ ایک کرسی پہ نہیں بیٹھ سکتے خود، آپ پورے دین کی بنیاد ایسی چیزوں پہ رکھ رہے جو کمزور ہیں، جس کے پائے کمزور ہیں، آپ کیسے کر سکتے اس چیز کو؟ لہٰذا اہل حدیث کے نزدیک اس مسئلے میں یہ موقف ہے کہ اہل حدیث صحیح احادیث کو لیتے ہیں، حسن احادیث کو لیتے ہیں، لیکن ضعیف کو نہیں. اور بھی بہت ساری باتیں اس سلسلے میں تھیں، لیکن میں سمجھتا ہوں میرا وقت ختم ہو چکا ہے، اور یہ موضوع ایک بہت بڑا موضوع ہے، اور اس میں بہت ساری اور بھی باتیں عقیدے کی، شرکیات وغیرہ کی، جو آپ صبح سے سن رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اتنے پر کفایت میں کرتے ہوئے میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپس میں متحد کر دے، اور جو بھی مسلکی اختلاف ہیں، جو بھی علمی اختلافات ہیں، ان کو علمی اختلاف رہنے دے، ہم اس کو آپس کا جھگڑا نہ بنائیں. دیکھیے قیامت تک مسلمانوں میں علمی اختلاف ہوتا رہے گا، صحابہ میں بھی اختلاف تھا، بعد میں بھی اختلافات ہوئے، لیکن کیا اس کی بنیاد پر وہ آپس میں بالکل ایک دوسرے کے دشمن بن جاتے تھے؟ نہیں. آپ بتائیے کوئی آدمی اگر مثال کے طور پر اہل حدیث میں سے نکل کے کہیں اور جاتا ہے، تو اہل حدیث کیا کرتے ہیں؟ اس کو پولیس کے حوالے کرتے ہیں؟ مار پیٹ کرتے ہیں اس کے ساتھ؟ نہیں. اہل حدیث کا دروازہ کھلا ہے، آنے والے کے لیے بھی، جانے والے کے لیے بھی. اس لیے کہ اہل حدیث کا عقیدہ یہ ہے کہ اندر آنے والے کو ہم نے خریدا نہیں ہے، ہم لوگوں کو خرید رہے ہیں. ان کی ماؤں نے ان کو آزاد پیدا کیا ہے، ہم لوگ ان کو غلام بنانا چاہ رہے ہیں. تو کوئی آدمی مثلا حنفی تھا، شافعی تھا، وہ اہل حدیث ہو گیا، اب لوگ اس کی جان کے دشمن ہو جاتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر کوئی آدمی اہل حدیث سے شافعی ہو جاتا ہے، اہل حدیث سے حنفی ہو جاتا ہے، ہم کو اس کو آزاد ہے، ہم نے اس کو بتانا تھا بتا دیا. فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر. اللہ نے اپنے نبی سے کہا آپ نصیحت کیجئے، آپ نصیحت کرنے والے ہیں، آپ لوگوں پر داروغہ نہیں ہے. تو میری بھی گزارش ہے ان بھائیوں سے جو حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی جو بھی ہیں، دیوبندی، بریلوی یا جو بھی ہیں، تو میری گزارش ان لوگوں سے یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنی تحقیق کے نتیجے میں اس بات پر پہنچتا ہے، اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ وہ اہل حدیث ہو جائے، آپ اس کو پریشان نہ کریں. آپ یہ سوچیں کہ ٹھیک ہے، اگر اس کو صحیح لگتا ہے تو وہ آزاد ہے، جو چاہے کرے. آپ اہل حدیث کی غلطی کچھ آپ کے سامنے ہے، آپ اس کو بتاؤ، مت جا تو اہل حدیث میں یہ غلط ہے، لیکن آپ جھگڑا مت کرو، جھوٹ مت بولو، خیانت مت کرو، اہل حدیث کے خلاف ایسی باتیں مت کرو جو واقعی ان میں نہیں ہے. اگر ایمانداری سے آپ اہل حدیث پر تنقید کرتے ہو تو ہمارے دلوں میں آپ کے لیے کوئی کمی نہیں آئے گی. لیکن جھوٹ بولنے سے آدمی نگاہ سے گر جاتا ہے، بندوں کی بھی اور اللہ کی بھی. لہٰذا اہل حدیث کے بارے میں تنقید کرنے والے کو سچائی اور عدل و انصاف کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے، اور یہی بات اہل حدیث کے لیے بھی ہے، اور الحمدللہ ہمارا یہی طریقہ ہے. یہی وجہ ہے کہ لوگ سچ کی طرف آ رہے ہیں اور حق کی طرف آ رہے ہیں، جو ان کو صحیح لگ رہا ہے کر رہے ہیں. کوئی اگر اہل حدیث سے جاتا ہے تو ہم کو اس میں کوئی پریشانی نہیں ہے. حدیث شروع میں بتا چکا ہوں، جو ان کا ساتھ دیں گے، جو ساتھ چھوڑیں گے، ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا پائیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو حق پر جمع رہنے کی اور آپس میں ایک ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.